अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम आपकी आवाज़। 50 लोग गिरफ़्तार किए हैं पाकिस्तानी, जो कि यूनान में गिरफ़्तार हुए। ये कैसे वहाँ तक पहुँचे, क्या इनके साथ गेम डाली गई, एजेंटों ने कौन सा धोखा किया, साथ आपको बताएंगे। साथ साथ मैंने कहीं जाना है और बाहर के नज़ारे भी दिखाते हैं आपको, मेरे साथ रहें। जी नाज़रीन, जैसे कि अभी मैं आपको बता रहा था, वह ये है कि ज़रा गाड़ी स्टार्ट कर लें ताकि आपको अब मैं बताऊंगा कि ये आजकल जो पाकिस्तानी बेचारे, एक तो अपने मुल्क में मुसीबतें, अपने मुल्क में तकलीफ़ें हैं जी, और एक जब ये बाहर निकलते हैं इनके साथ होता क्या है। और अफसोस की बात ये है कि ये जितने एजेंट हैं ना, उनको कोई खुदा का खौफ नहीं। अब वहाँ ये भी है कि पाकिस्तानी सिर्फ एजेंट नहीं है, मुख्तलिफ़ किस्म के एजेंट हैं। कोई तुर्की है, कोई किसी मुल्क का है, कोई किसी मुल्क का है, और ये देखते रहते हैं कि कोई ना कोई इनको मुर्गा मिल जाए। और हमारी बदकिस्मती समझ लें मुल्क की कि हमारे तो मुर्गे इतने ज़्यादा हैं कि कोई ना कोई इनके काबू में आता ही रहता है। अब क्या हुआ है कि 50 पाकिस्तानी इतला आई है कि यूनान में गिरफ़्तार हुए। ये क्यों गिरफ़्तार हुए? ये जनाब अली लीबिया से इनको लेके जाना था इटली। अच्छा, जाना इटली था। एजेंट ने इनसे वादा किया, जो भी एजेंट लोग हैं, कि जनाब आपको हम इटली पहुंचाएंगे। लेकिन उसके बाद यूनान की पुलिस ने इनको कैसे काबू किया कि वो इटली के बजाय इन्हें यूनान में छोड़ के तो भाग गया एजेंट। अच्छा, एजेंट जो है वो कोई, आपको पता है, गैर कानूनी काम कोई भी होगा तो जितने भी एजेंट हैं उनको ये दिलचस्पी नहीं होती कि इसको मैं यूनान छोड़ दूं, इसको मैं कहाँ छोड़ दूं। उसको ये दिलचस्पी होती है कि मैंने पैसे लिए तो इसको यहाँ से छोड़ा हूँ ताकि ये मुझे दोबारा, तो वैसे नहीं बेचारे ढूंढ सकते, फ़िक्र की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वो पहले किस्मत के मारे होते हैं। और फिर ये एजेंट जो है इनके काबू जब आ जाते हैं तो फिर और भी मुसीबत बन जाती है। खैर, फिर जनाब यूनान की पुलिस ने देखा कि ये इतने लोग हैं, तो इनको अब जनाब फिर उन्होंने पहले गिरफ़्तार किया, फिर पूछा आप आए कहाँ से हो। तो इन्होंने बताया फिर सारी कहानी। वो कहते नहीं मेरी कहानी मेरी ज़बानी। वो फिर सुनाने के बाद इनको उन्होंने अब कैंप में भेज दिया, और वहाँ पे सियासी पनाह का जो भी तरीका कार है वो वहाँ पे इनको अब अप्लाई किया होगा इन्होंने, जो एप्लीकेशन है सियासी पनाह की। यूनान के मतलब मैं थोड़ा सा बता दूं कि यूनान भी इतना अमीर मुल्क नहीं है, और वहाँ भी लोग तुर्की से भी आते हैं और भी जगह से आते हैं, फिर आहिस्ता आहिस्ता यूरोप की तरफ दाखिल होते हैं। आपको पता होना चाहिए कि जब आप किसी एजेंट के हाथ में काबू आ जाते हैं ना, फिर आप उसी के रहम करम पे होते हैं। वो आपके साथ क्या सलूक करे, आपको रास्ते में कहीं पे खाना मिलता है या नहीं मिलता, पानी मिलता है या नहीं मिलता, ये उनकी सरदर्द नहीं होती, क्योंकि वो इस चीज़ के ज़िम्मेदार नहीं होते कि जनाब रास्ते में अगर आप मर भी जाएं तो एजेंट तो भाग गया। उन्होंने असली नाम भी नहीं अपने बताने, आपको असली काम भी नहीं बताने। और ये माफिया सिर्फ यूनान में या तुर्की में या लीबिया में नहीं, ये पाकिस्तान से बाकायदा तौर पर इनके तल्लुकात है। वहाँ से राब्ते होते हैं कि आपका काम इतना है, आपका काम इतना है, तो अपनी अपनी ड्यूटी इन्होंने ली हुई है। अब ये जो 50 पाकिस्तानी है, इनको कैंप में वहाँ पे खाना वगैरह हर चीज़ मिलेगी, और बाद में क्या बनता है, इनको वापस ही भेजा जा सकता है पाकिस्तान अगर इनके केस मंजूर नहीं होते। तो ये कितने पैसे लगा के आए हैं, मेरा ख्याल है कि आप सबको इल्म है कि लाखों के हिसाब से खर्चा करके यहाँ पे आए। बहुत से लोग सवालात पूछते रहते हैं, जनाब हम पाकिस्तान से निकलना चाहते हैं। प्रॉब्लम ये नहीं है कि आपने पाकिस्तान से निकलना, प्रॉब्लम ये है कि जब आप यूरोप में आ जाते हैं तो यहाँ पे किस हिसाब से आप रहना चाहते हैं, यहाँ पे कौन सा वीज़ा आपको मिलेगा, किस तरह आप रहायशी वीज़ा ले सकते हैं,
شادیاں وغیرہ کرنی ہوں یا جو بھی، وہ بھی اب کافی انہوں نے مشکل کر دیا ہے۔ لیکن ایک چیز جو میں اب آپ کو بتانے والا ہوں وہ بھی ایک بڑی ہی شاید اس میں کوئی فائدہ بھی ہو جائے لوگوں کا، شاید نقصان بھی ہو جائے، کہ جو یورپ ہے انہوں نے ایک پروگرام بنایا اور جہاں جہاں سے یہ غیر ملکی یورپ میں داخل ہوتے ہیں وہاں پہ انہوں نے اپنی وہ جس کو آپ کہہ سکتے ہیں کہ چوکی کہہ لیں آپ اپنے الفاظ میں، وہ بنا دی ہیں اور ان کو سب کو گرفتار کر کے پکڑ کے پھر ان کے جو بھی ہے کیس وغیرہ ہوں گے، اور یورپ جو ہے یہ پھر آپس میں تقسیم کیا کرے گا۔ کوئی جرمنی چلا گیا، کوئی گریس چلا گیا، کوئی اٹلی چلا گیا، کوئی کہیں پہ چلا گیا، کوئی کہیں پہ چلا گیا، اس طرح پھر تقسیم کیا جائے گا لوگوں کو تاکہ ایک ملک کے اوپر بوجھ نہ بنے۔ یہ بھی آج کل بات چیز جو ہے وہ ہو رہی ہے۔ ناظرین ایک چیز ذہن میں رکھے، پاکستان کیونکہ ہمارے حالات ایسے ہیں کہ ہمیں ملک چھوڑنا پڑتا ہے، ہم یہ بھی نہیں دیکھتے کہ کوئی قانونی ہے یا غیر قانونی ہے۔ اور پھر آپ کے علم میں ہے کہ پچھلے دنوں میں نے پروگرام بتایا تھا کہ کوئی ایجنٹ ہے وہ یمن میں لے گیا بندے۔ اب یمن کے حالات یہ ہے کہ امریکہ اور انگلینڈ، آپ سب کو یہ خبر پہنچ چکی ہوگی، اس پہ میں ایک علیحدہ پروگرام کروں گا کہ یمن کے ساتھ جنگ بھی شروع ہو رہی ہے، ہو چکی ہے، ہو کیا رہی ہے۔ تو جناب اس لیے جیسے ہی آپ پاکستان سے باہر نکلیں تو کم از کم یہ تسلی کر لیا کرے کہ آپ جا کہاں رہے ہیں، آپ کی منزل کہاں ہے۔ جس طرح ہمارے پاکستان کی منزل کوئی نہیں، ہمیں پتہ نہیں کہ ہمارا مقصد کیا ہے یہاں پہ پاکستان کا، اسی طرح ہم لوگ بغیر سوچے سمجھے گھروں سے نکل آتے ہیں۔ اور پھر اشتہار دینے والے بھی بڑے بادشاہ ہیں، وہ آپ کو سبز باغ دکھاتے ہیں، وہ آپ کو ایسی ایسی چیزیں دکھاتے ہیں کہ آپ خود بخود تیار ہو جاتے ہیں۔ وہ سبز باغ اور کہانیاں سناتے ہیں کہ شادی بھی ادھر کوئی مسئلہ نہیں ہے، بڑی خوبصورت میمیں ہوتی ہیں وہاں پہ۔ اور بعد میں یہاں آ کے پتہ چلتا ہے کہ جناب سب سے پہلے تو زبان کا پرابلم ہے، جتنی دیر میں آپ کو کوئی زبان کے چند لفظ آتے ہیں اتنی دیر میں یہ کیس وغیرہ آپ کا کہیں پہنچ جاتا ہے۔ تو جو تو تیز لڑکے ہوتے ہیں وہ تو چلو کامیاب ہو گئے، مگر بیچارے جو سادہ ہوتے ہیں وہ پھر بڑی مشکل میں پڑ جاتے ہیں۔ لیکن یہ میں بتا دیتا ہوں کہ 2-4 سال اگر نکال جائیں آپ یورپ میں، پھر تو کوئی نہ کوئی پیپر شیپر کسی ملک کے مل ہی جاتے ہیں، اٹلی شٹلی کے۔ یورپ میں جو جرمنی وغیرہ ہے یہ تو کافی سخت ہے، لیکن جو سبز باغ دکھانے والے ہو تو ایسے ہی آپ کو بتا رہے ہوتے جیسے آپ کو انہوں نے برٹش پاسپورٹ یا جرمن پاسپورٹ ایسے دے دیا جیسے کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے نا۔ تو جناب جیسے ہی آپ گھر سے نکلتے ہیں اس سے پہلے مکمل طور پر ریسرچ کیا کریں، اور یہ جو ایجنٹ آ کے آپ کو سبز باغ دکھاتے ہیں پہلے ان کا پتہ کیا کرے کہ میں تو بڑا غیر قانونی اس طرح کے کاموں سے ویسے ہی آپ کو منع کروں گا، اور لیگل طریقے سے آپ کو مشورہ دوں گا کہ ویزے لے کے آئیں، اگر آپ میں یہ کوالٹی ہے تو ویزا لیں اور پھر یہاں پہ آئیں۔ یہ اب جو لیبیا میں 50 پہنچے ہیں، ظاہر ہے یہ کشتی پہ آئے ہوں گے لیبیا سے جو پہنچے ہیں یونان، اگر کسی حادثے کا شکار ہو جاتے تو کون سا وہاں پہ اپنا کسی نے بتانا تھا یا پوچھنا تھا۔ تو کسی کو یہ دلچسپی نہیں ہے کہ کوئی پکڑا گیا ہے یا کوئی مر گیا، غرق ہو گیا، شپ غرق ہو گیا، جہاز غرق ہو گیا، کسی کو نہیں ہے۔ کیونکہ ہماری اپنی جو اصل میں جب آپ اپنی رسپیکٹ نہیں کرتے تو کسی کو کیا ضرورت ہے، اور اپنی رسپیکٹ ہم اس لیے نہیں کرتے کہ ہمارے ملک کی ایسی حالات ہیں۔ تو یہ میں نے آپ کو مختصر بتا دیا، اب فیصلہ آپ کا ہے کہ آپ نے کیا کرنا ہے۔ ناظرین ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آپ اور بھی پروگرام دیکھتے رہیں۔ میری کوشش ہوتی ہے کہ آپ کو ہر وہ چیز جو کچھ اس وقت یورپ میں چل رہا ہے، دنیا میں چل رہا ہے، اس کے متعلق بتاؤں تاکہ آپ لوگ احتیاط کر سکیں۔ اور کل پرسوں جو پروگرام میں نے کیا بہت سے لوگوں نے تعریف کی کہ آپ نے اچھا کیا، یہ جو سبز باغ آ کے ٹک ٹاک پہ دکانیں لگی ہوئی ہیں، ایسے دکانیں لگی ہوئی ہیں جیسے وہ پرچون کی نہیں ہوتی، فلانے ویزے آئے ہیں میرے پاس فلانے ویزے آئے، اور وہ ایک اچھا سا لباس لے لیتے ہیں تو اس پر جناب پھر نہ وہ ٹک ٹاک پہ فیس بک پہ بیٹھ کے، تو اگر ان کا آپ پیچھے جا کے پتہ کریں تو پتہ نہیں ان کا طریقہ واردات کیا کیا چل رہا ہوتا ہے، کیونکہ ہم نے پاکستانیوں نے طریقہ واردات بڑی جلدی سیکھتے ہیں۔ تو جڑے رہیں میرے ساتھ،
اور بھی پروگرام دیکھتے رہیں. اللہ حافظ.